अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टीवी में खुश आमदेद। मैं हूँ मुअज़्ज़म असगर। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। तहरीक अदम एतमाद पर अपोजिशन की बैठक की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ, फजलुर रहमान की तहरीक अदम एतमाद पर मुशावरत। पहले वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने पर इत्तेफाक हुआ है। ज़राए के मुताबिक स्पीकर और वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद बाद में पेश करने का फैसला किया गया। तहरीक अदम एतमाद का टास्क आसिफ जरदारी को सौंप दिया गया। आसिफ जरदारी को हुकूमती इत्तिहादियों से मुलाकात का इख्तियार भी दे दिया गया। तहरीक की कामयाबी पर आसिफ जरदारी ने शहबाज शरीफ का नाम बतौर वज़ीर आज़म पेश कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान का भी शहबाज शरीफ के नाम पर इत्तेफाक। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की नंबर गेम पर ब्रीफिंग। इजलास के शुरका का नंबर गेम से मुताल्लिक इजहार इत्मीनान। मौलाना फजलुर रहमान की चौधरी बरादरान से मुलाकात हुई है। चौधरी परवेज़ इलाही ने मौलाना फजलुर रहमान का इस्तकबाल किया। मौलाना फजलुर रहमान ने चौधरी शुजात की खैरियत दरियाफ्त की। तहरीक को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे, फजलुर रहमान की जानिब से ये कहा गया। मुलाकात में तहरीक अदम एतमाद पर मुशावरत की गई। फजलुर रहमान की चौधरी बरादरान को तहरीक अदम एतमाद पर साथ देने की दरख्वास्त। आपने सियासी महाज खूब गर्म कर दिया है, चौधरी शुजात का मुकालमा। हुसैन इलाही, शाफे हुसैन और मौलाना असद महमूद भी शरीक थे। मुलाकात में तारिक बशीर चीमा और सालिक हुसैन भी शामिल थे। आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात की अंदरूनी कहानी। अपोजिशन के सीनियर रहनुमाओं का पहले वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का मशवरा। आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो की अलग अलग मुलाकात भी हुई। 20 मिनट जारी रहने वाली मुलाकात में सियासी राबतों में पेशरफ्त पर मुशावरत हुई। पीपल्स पार्टी और JUI क़यादत में भी अलग अलग मुलाकात हुई। नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI का नंबर गेम पर इजहार इत्मीनान। नंबर्स पूरे हो गए, तारीख का फैसला मरकजी क़यादत करेगी। ज़राए के मुताबिक बराह रास्त इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। आसिफ जरदारी की जानिब से यह कहा गया। उनकी जानिब से कहा गया कि पहले स्पीकर या वज़ीर आला को फोकस किया तो वज़ीर आज़म को वक्त मिल जाएगा। नंबर 1 को हदफ बनाया जाए, बाकी खुद ही गिर जाएंगे। शुरका का मशवरा। इत्तेहादियों से बातचीत जारी रहेगी। इजलास में इस बात पर इत्तेफाक किया गया। नायब सदर पीपल्स पार्टी सेनेटर शेरी रहमान का अवामी मार्च की तफसीलात का ऐलान। कहा, अवामी मार्च से मुआशी तबाही की वजह बनने वाले इमरान खान से छुटकारा दिलाना है। ये मार्च पेट्रोल, बिजली, गैस की कीमतों में इजाफे के खिलाफ है। अवाम अपोजिशन पार्टी से मुतालबा कर रहे हैं कि वो नाअहल हुकूमत से छुटकारा दिलाएं। नया पाकिस्तान बनाने वालों ने महंगा पाकिस्तान बना दिया, गरीब को 2 वक्त की रोटी मुयस्सर नहीं। शेरी रहमान ने कहा कि मार्च का मकसद तबाही से नजात दिलाना और पाकिस्तान को इस नाअहल हुकूमत से बचाना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी मार्च पुरअमन होगा। आईनी और जमहूरी तरीकों से हुक्मरानों की तब्दीली पर यकीन रखते हैं। लॉन्ग मार्च तकरीबन मुल्क के 23 अजला और 35 शहरों से गुजरेगा। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी कहती हैं, मुल्की हालात संगीन और पेचीदा हो चुके हैं। हुकूमती पॉलिसी से हर तबका परेशान है। शाजिया मरी ने कहा कि इमरान खान ने अवाम को सब्ज बाग दिखाए, आज उनको वोट देने वाला भी अपना अंगूठा काटना चाहता है। हुकूमत अवाम को मुसलसल दीवार से लगा रही है। इन्होंने 90 रोज में करप्शन खत्म करने का कहा था। आज पाकिस्तानी अवाम तकलीफ में है, ये तो इनकी बदौलत है। इनको पकड़ना चाहिए, इनसे इनकी खबर लेनी चाहिए। तो ये बौखलाहट कई बहन शिकार है, ये बौखलाहट ही है जो इनके चेहरों पर है। मुझे यकीन है कि पाकिस्तान की अवाम इमरान खान से निजात हासिल करने में कामयाब होगी। अवाम ने तो इस शख्स को मुस्तरद कर दिया है। आप जिससे भी जाके ये माइक ले जाके पूछेंगे और दिल पे हाथ रख के खुद भी बताएंगे तो आपको पता है कि इमरान खान को पाकिस्तान, बहुत बड़ी आबादी पाकिस्तान की रिजेक्ट कर चुकी है। मुल्क तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब ने कहा कि काले कानून के तहत जबान बंदी की कोशिश की जा रही है। जो नाअहलों पर तनकीद करेगा उसे 5 साल के लिए गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पीका में जुर्म की तारीफ किए बगैर 5 साल सजा मुकर्रर की गई। पीका ऑर्डिनेंस में अदलिया को ताबे बनाने की कोशिश की गई है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि पीका ऑर्डिनेंस सबसे पहले इमरान खान पर नाफिज होना चाहिए। फरवरी को जो पाकिस्तान की आवाम को गुलाम बनाने
اور میڈیا کو غلام بنانے ایک ڈرکونین امینڈمنٹس کی گئی پیکا لا کے اندر، جس میں سزا کی تعریف کے جرم کی تعریف کے بغیر 5 سال قید، فوجداری مقدمہ، نان بیلیبل وارنٹ، میجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر، کہ جو ان نالائقوں پہ نااہلوں پہ تنقید کرے گا ان لوٹ مار چور ٹولے کے اوپر، اس کو 5 سال بغیر اجازت کے، بغیر ٹرائل کے FIA یا پولیس گرفتار کر لے گی۔ پیکا آرڈیننس کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست پر سماعت ہوئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا قانون کی دفعہ 20 کے تحت گرفتاریوں سے روک دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عطر من اللہ نے کیس کی سماعت کی۔ درخواست گزار رضوان قاضی کی جانب سے عادل عزیز قاضی پیش ہوئے۔ پارلیمنٹ کی موجودگی میں آرڈیننس کے ذریعے پیکا قانون تبدیل کیا گیا۔ وکیل کی جانب سے یہ کہا گیا پیکا قانون کی دفعہ 20 کے تحت گرفتاری ہوئی تو DG FIA ذمہ دار ہوں گے۔ عدالت کی جانب سے ریمارکس دیے گئے۔ صحافی محسن بیگ کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ محسن بیگ کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا ہے۔ عدالت نے پولیس کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا پر فیصلہ محفوظ کیا تھا جو سنا دیا گیا۔ کیا تفتیش مکمل ہو گئی ہے؟ عدالت کا پولیس سے مکالمہ۔ کون سی ویڈیو لینی ہے؟ کیا پولیگرافک ٹیسٹ ہو گیا ہے؟ عدالت کا استفسار۔ جی پولیگرافک ٹیسٹ ہو چکا ہے، سرکاری وکیل کی جانب سے جواب دیا گیا۔ تھانے میں ہمیں ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی، مقدمے میں صرف پسٹل کا ذکر ہے، اب ویڈیو کا بہانہ بنایا جا رہا ہے۔ وکیل ملزم کی جانب سے دلائل میں یہ کہا گیا وکیل ملزم کی جانب سے کہا گیا کہ جس باکس کا کہا جا رہا ہے وہ باکس پولیس اٹھا کر لے جا چکی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کی جانب سے الزام عائد کیا گیا ہے کہ ہمارے 3 MNAs کو عدم اعتماد کے لیے پیسوں کی آفر کی گئی ہے۔ پاکستان میں کرپشن کی 2 تصاویر شہباز شریف اور زرداری ہیں۔ فواد چودھری نے کہا کہ ان میں طے ہوا ہے کہ عدم اعتماد کے لیے کتنے کتنے پیسے لگائیں گے۔ اگر ان میں جرت ہے تو عدم اعتماد کل ہی لے کر آئیں۔ اپوزیشن کو چیلنج ہے کہ عدم اعتماد لائیں، ان کو لگ پتا جائے گا۔ شہباز شریف کیس کی روزانہ سماعت کے امکانات پیدا ہو رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے واضح کیا تھا کہ دیکھیے ہم قطعی طور کے اوپر کسی گروپ کا حصہ نہیں بننا چاہتے، نہ ہی ہماری یہ پالیسی ہوگی۔ افغانستان کے لوگوں کی فکر کریں، وہاں پہ اس وقت جو بحران ہے، غذائی بحران ہے، اس وقت ایک معاشی بحران ہے، اس کو سہارا دینے کی ضرورت ہے۔ کم از کم ہمارے 3 MN پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور وزیر مملکت فاروق حبیب کہتے ہیں آصف زرداری اور شہباز شریف کے کیسز کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہونی چاہیے۔ شہباز شریف اور زرداری کرپشن کے بڑے سائنسدان ہیں، ملازمین کے اکاؤنٹس میں آنے والے اربوں روپے کا حساب تو انہیں دینا پڑے گا۔ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے پارلیمانی بورڈ قائم کر دیا گیا ہے۔ فاروق حبیب نے کہا کہ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے پارلیمانی بورڈ کا اجلاس ہو رہا ہے۔ پہلے جو ہے وہ پاپڑ والے فلودے والے آصف علی زرداری نے اندر جانا ہے، یا مقصود چپڑاسی اور مسرور انور والے شہباز شریف نے پہلے اندر جانا ہے، جس کی ہماری CEC کا بھی یہ آج مطالبہ ہے، اور یہ ہم میڈیا کے سامنے فواد صاحب نے بھی رکھا کہ ان کی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہونی چاہیے۔ یہ اتنے بڑے کرپشن کے سائنسدان ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ اپنے 10-10 ہزار روپے کے جو ملازمین ان کے پاس کام کرتے تھے ان کے اکاؤنٹس کے اندر جو ہے وہ 4-4 ارب روپیہ جو آ جاتا ہے اس کا۔ وزیراعظم عمران خان وفد کے ساتھ 2 روزہ سرکاری دورے پر روس روانہ۔ وزیراعظم کو ماسکو پہنچنے پر وانکو ایئرپورٹ پر گارڈ آف آنر دیا جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان کی روسی صدر سمیت اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں شیڈیول۔ عمران خان روسی صدر کے ساتھ 1 on 1 اور وفود کی سطح پر ملاقات کریں گے۔ عمران خان سے روسی وزیراعظم اور ڈیپٹی وزیراعظم کی ملاقاتیں بھی شیڈیول ہیں۔ وزیراعظم اسلامک سینٹر ماسکو کا دورہ کریں گے اور گرینڈ مفتی سے ملاقات بھی کریں گے۔ وزیراعظم عمران خان روس کی کاروباری شخصیات سے ملاقات بھی کریں گے۔ وزیراعظم عمران خان 24 فروری کو وطن واپس روانہ ہوں گے۔ وزیراعظم کو ماسکو پہنچنے پر وانکو ایئرپورٹ پر گارڈ آف آنر دیا جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان کی روسی صدر سمیت اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں شیڈیول ہیں۔ عمران خان روسی صدر کے ساتھ 1 on 1 اور وفود کی سطح پر ملاقات کریں گے۔ عمران خان سے روسی وزیراعظم اور ڈیپٹی وزیراعظم کی ملاقاتیں بھی شیڈیول ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت PTI پنجاب پارلیمانی بورڈ کا اجلاس ہوا۔
پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی اور پنجاب کی سینئر قیادت کی شرکت۔ اجلاس میں بلدیاتی انتخابات کی تیاریوں پر بات چیت ہوئی۔ پنجاب بلدیاتی انتخابات میں ٹکٹس کی تقسیم کے امور پر مشاورت ہوئی۔ بڑے شہروں کے میئرز کے حوالے سے تجاویز پر غور کیا گیا۔ یورپی یونین کے نمائندہ خصوصی برائے انسانی حقوق کی GHQ آمد۔ آرمی چیف سے یورپی یونین کے نمائندہ خصوصی برائے انسانی حقوق کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں افغانستان کی صورتحال پر بات چیت ہوئی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کی جانب سے یہ کہا گیا کہ پاکستان یورپی یونین کے ساتھ تعلقات کو اہمیت دیتا ہے۔ یورپی یونین سے باہمی مفاد پر مبنی کثیر الجہتی تعلقات کو فروغ دینا چاہتے ہیں۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا گیا۔ سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے علاقے ہوشاب میں آپریشن کے دوران 10 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ہلاک دہشت گردوں میں اہم کمانڈر ماسٹر آصف عرف مکیش شامل ہے۔ ہلاک دہشت گرد تربت اور پستی کے حالیہ واقعات میں ملوث تھے۔ دہشت گردوں نے آپریشن کے دوران اندھا دھند فائرنگ کی۔ دہشت گردوں سے بھاری تعداد میں اسلحہ برآمد کیا گیا۔ اسلحہ سیکیورٹی فورسز پر حملوں میں استعمال کیا جانا تھا۔ ISPR کے مطابق دہشت گردوں اور سہولت کاروں کے خاتمے کے لیے آپریشن جاری رہیں گے۔ بلوچستان میں امن و ترقی کا عمل سبوتاج نہیں ہونے دیں گے۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما رحمان ملک 70 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ رحمان ملک کچھ وقت سے کرونا وائرس میں مبتلا اور وینٹیلیٹر پر تھے۔ رحمان ملک کو سانس لینے میں مشکلات ہونے پر دوبارہ اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ اسلام آباد کے نجی اسپتال میں دوبارہ وینٹیلیٹر پر منتقل کیا گیا، لیکن وہ دم توڑ گئے۔ رحمان ملک کے پھیپھڑے کرونا وائرس کی وجہ سے شدید متاثر ہوئے تھے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما رحمان ملک نے سوگواروں میں بیوہ اور 2 بیٹوں کو چھوڑا ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی رحمان ملک کی نماز جنازہ اور تدفین جمعرات کو ہوگی۔ FIA کے مطابق رحمان ملک نے اپنے کریئر کا آغاز FIA میں بطور ڈائریکٹر کیا تھا۔ ملک کے نامور سیاستدان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور سابق وزیر داخلہ سینیٹر رحمان ملک نے ملک کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دیں۔ مختلف سرکاری اور حکومتی عہدوں پر فائز رہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سینیٹر رحمان ملک 12 دسمبر 2051 کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے تھے۔ 1973 میں یونیورسٹی آف کراچی سے شماریات میں MSc کی ڈگری لی۔ 1974 میں ادارہ شماریات یونیورسٹی آف کراچی میں جونیئر لیکچرر کے فرائض بھی انجام دیے۔ رحمان ملک نے ایک بھرپور انداز میں زندگی گزاری۔ جہاں بھی سروس کی یا سیاست کی، دونوں میں شاندار کریئر رہا۔ سیاست میں آنے سے قبل رحمان ملک کے کریئر کا آغاز ضیاء الحق کے مارشل لاء کے دور میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر مین پاور کے طور پر ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ FIA میں مختلف عہدوں پر خدمات انجام دیتے رہے۔ جب وہ FIA کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل تھے، وہ پوری FIA اور پوری وزارت داخلہ کو ہینڈل کرتے تھے۔ انہیں FIA میں گراں قدر خدمات پر ستارہ شجاعت سے نوازا گیا تھا۔ رحمان ملک کو تعلقات بنانے کا بھی خوب فن آتا تھا۔ پیپلز پارٹی کے دوسرے دور میں رحمان ملک نے مختلف انکوائریاں کیں، جن میں گرفتاریاں بھی عمل میں لائی گئیں۔ پھر رحمان ملک ملک سے باہر چلے گئے۔ ملک سے باہر جانے کے بعد رحمان ملک کا محترمہ کے ساتھ ذاتی تعلق بنا۔ سینیٹر رحمان ملک کا شمار بے نظیر بھٹو کے انتہائی قابل اعتماد ساتھیوں میں ہوتا تھا۔ وہ بے نظیر بھٹو کے چیف سیکرٹری آفیسر بھی رہے۔ محترمہ کی شہادت کے بعد شروع میں تو سابق صدر آصف علی زرداری کے ساتھ فعال تعلقات نہیں تھے، لیکن بعد میں سابق صدر کے ساتھ انتہائی مضبوط تعلقات بنے۔ رحمان ملک واحد آدمی تھے جو 5 سال تک وزیر داخلہ رہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کے ساتھ رحمان ملک پیپلز پارٹی کی طرف سے 2018 سے سینٹ کے رکن تھے۔ سینیٹر رحمان ملک 25 مارچ 2008 سے 16 مارچ 2013 تک وزیر داخلہ رہے، اور یہ بات ان کی خاص پہچان بنی کہ ملک کی تاریخ کے پہلے ایسے وزیر داخلہ کہلائے جنہوں نے اپنی وزارت کے 5 سال پورے کیے ہوں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مؤثر حکمت عملی اور آپریشنز میں اہم کردار ادا کیا۔ 2012 میں صدر مملکت نے انہیں نشان امتیاز سے نوازا۔ 2012 میں یونیورسٹی آف کراچی نے انہیں اعزازی ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا۔
सेनेटर रहमान मलिक 4 किताबों के मुसन्निफ भी थे। मोदी वॉर डॉक्ट्राइन सेनेटर रहमान मलिक की पहली तसनीफ थी। सेनेटर रहमान मलिक ने मिसाक़े जमहूरियत में अहम किरदार अदा किया। कैपिटल टीवी रहमान मलिक के इंतकाल पर इंतहाई दुख का इजहार करता है और सोगवारान के साथ दिली हमदर्दी का इजहार करता है। सेनेटर रहमान मलिक के बारे में अरकान सिंध असेंबली की क्या राय थी, आइए आपको सुनवाते हैं। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और पाकिस्तान के साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब सेनेटर रहमान मलिक साहब अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। अल्लाह ताला से दुआ है, परवरदिगार से दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, उनके लवाहिकीन को सब्र अता फ़रमाए। रहमान मलिक साहब की खिदमात, उनकी काविशें बहैसियत वफाकी वज़ीर के, बहैसियत मुतहर्रिक सियासी रहनुमा के, मैं समझता हूँ वो हमेशा याद रखी जाएंगी। रहमान मलिक साहब ने जो भी पीपल्स पार्टी का इक़्तिदार रहा उसके अंदर जो कहना चाहिए सुलह और आपस में मिलवाने का, रवाबित का बड़ा एक अहम किरदार अदा किया। मैं समझता हूँ कि जिस ज़माने में ज़रदारी साहब प्रेसिडेंट थे और पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म थे, तो उसमें जब भी इनको कोई मुश्किलात पेश आती थी तो उसमें रहमान मलिक साहब एक अहम किरदार अदा करते थे। रहमान मलिक साहब एक पाए के न सिर्फ पॉलिटिशियन है बल्कि एक अच्छे इंसान भी थे और अल्लाह उनको गरीक रहमत करे। और रहा सवाल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो पुराने ज़मानों में, पुराने वक्तों में उनकी मुफाहमत का एक अमल था, वो काबिल ज़िक्र अंदाज में देखा जाता था। जी, बड़े अफसोस की बात है, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे। उनका बड़ा एक पॉजिटिव रोल रहा है और कोशिश होती थी, देखें सियासत जो है मफाहमत का गेम है और उसमें जहाँ कोशिश ये होती है कि मिलके इस तरह बैठें कि आम आवाम की खिदमत हो गए, तो उसमें उनका रोल था कि एमक्यूएम को और पीपल्स पार्टी को मिलाने के लिए। वो पुल अब ख़त्म हो गया है, अल्लाह खैर करें, इंशाल्लाह उनके दर्जात बुलंद हो, हम उनके लिए दुआ करते हैं। देखिए, रहमान मलिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक असासा था और वो हमेशा पाकिस्तान बीबी से लेकर फिर अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहे और उसने हमेशा अच्छा किरदार अदा किया। कैपिटल टीवी की इंतज़ामिया और टीम की जानिब से रहमान मलिक के इंतकाल पर इजहार अफसोस। दुख की इस घड़ी में सोगवार ख़ानदान से इजहार ताज़ियत करते हैं। अहमद रियाज शेख और शबीना रियाज की जानिब से रहमान मलिक के अहल खाना से इजहार ताज़ियत। सेनेटर रहमान मलिक एक मंजे हुए सियासतदान के तौर पर जाने जाते थे। अहमद रियाज शेख की जानिब से उनकी जानिब से कहा गया कि मरहूम की वफ़ात से सियासत में एक खला पैदा हो गया है। मरहूम रहमान मलिक की फैमिली के दुख में बराबर के शरीक हैं। शबीना रियाज शेख की जानिब से कहा गया। आगे बढ़े और आपको अपडेट करें। चेयरमैन नैब की ज़ेर सदारत एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास हुआ जिसमें 20 इंक्वायरीज की मंजूरी दे दी गई। साबिक डायरेक्टर पाकिस्तान रेलवेज मोहम्मद अशफाक खान समेत दीगर के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दी गई। एलामिया के मुताबिक नोवा सिटी डेवलपर्स, शिराकतदार और डायरेक्टर्स के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दी गई। मेसर्स लाइफस्टाइल डेवलपमेंट, SMC प्राइवेट लिमिटेड और दीगर के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दी गई। डेप्यूटी रेंजर महकमा जंगलात खैबर पख्तूनख्वा शौकत हुसैन और दीगर के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दी गई।